अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नोआई फिक्र। आज एतजाज एहसन साहब की पटिशन जो कि मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ दायर की गई थी, उसकी सेकंड डे की हेयरिंग थी। एतजाज एहसन साहब और लतीफ़ खोसा साहब इमरान खान साहब से जाकर मिले ज़मान पार्क में। अगले दिन वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, गुड टू सी यू, उनसे जाकर उनके चैम्बर में मिले और उन्होंने जो पिटीशन फाइल की थी उसकी अर्ली हेयरिंग की रिक्वेस्ट की। बकौल राना सनाउल्लाह साहब वो वहाँ पर उस चैम्बर में ये भी डिसाइड हुआ कि कोर्ट की हैयत क्या होगी और कौन कौन लोग उसमें शामिल होंगे, और वहाँ पर बाकायदा प्लान कर जस्टिस काजी फाइज ईसा को भी उसमें शामिल किया गया। मुबैना तौर पर राना सनाउल्लाह साहब ये कहते हैं। फिर अगले ही दिन बेंच तश्कील हो गया और उससे अगले दिन उसकी तारीख भी लग गई। बेंच टूटा और बेंच फिर दोबारा बना और आज उसकी दोबारा हेयरिंग थी। काफ़ी इंटरेस्टिंग हेयरिंग थी। अजीबो गरीब बेसिक से क्वेश्चंस थ्रो किए मुख्तलिफ जस्टिसेस ने। चलते हैं अहमद के पास और उनसे डिटेल पूछते हैं कि आज क्या हुआ। जी अहमद। राना साहब, 7 रुकनी बेंच ने आज दोबारा हेयरिंग की। आज दूसरा दिन था हेयरिंग का। आज 2 वकला ने अपने जो है दलाइल पेश किए और दोनों ने ही बड़े जानदार दलाइल पेश किए। एक ने तो वाज़ेह तौर पे ये कहा कि आइन में ऐसी कोई चीज़ मौजूद ही नहीं है कि जिसमें सिविलियन को मिलिट्री कोर्ट्स में ले जाकर ट्रायल किया जाए। उन्होंने कहा कि जो मिलिट्री कोर्ट्स है उनका दायरा कार जो है वो फौज में डिसिप्लिन रखने के लिए है, वो फौज से बाहर के जो इदारे हैं या जो लोग हैं उनके लिए वो नहीं है, ना मिलिट्री लॉ है उनके लिए है। तो बड़ा वाज़ेह तौर पे उन्होंने कोर्ट में ये चीज़ साबित करने की कोशिश की और लग भी ये रहा था कि कोर्ट काफ़ी इस चीज़ से इंक्लाइंड है, इस चीज़ को समझ रही है, इस आर्गूमेंट को मान भी रही है कि जो मिलिट्री के लॉज और मिलिट्री के ट्रायल्स हैं वो सिविलियन पे उस तरीके से लागू नहीं हो सकते। अदालत को ये भी बताया गया कि 102 ऐसे लोग हैं जो इस वक्त फौज की हिरासत में हैं और जो उससे पहले भी जो बच्चे और ख़वातीन थे उनको उन्होंने कहा था कि हम ट्रायल नहीं करेंगे, उनको छोड़ दिया जाएगा या फिर वो सिविलियन कोर्ट देखेंगे उनको, जो भी लॉ ऑफ द लैंड है उस हिसाब से। लेकिन ये जो कह लें कि मिलिट्री कोर्ट्स वाली बात है, इस पे अगर सुप्रीम कोर्ट अब कोई भी अपना फैसला देती है, अभी फैसला महफूज नहीं, अभी भी डिस्कशन और हेयरिंग जारी है, तो समात जारी है, समात में देखते हैं कि आगे क्या होता है। लेकिन जो आर्गूमेंट्स समात में आ रहे हैं वो भी कोई कमज़ोर नहीं है, वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट्स हैं। और आज बहुत सारे लोगों को ये कहना था कि हो सकता है कि ये चांस, इस चीज़ के काफ़ी कवी इम्कानात मौजूद हैं कि अदालत जो है इस फैसले को वापस कर दे, यानी इसको फैसला दे दे कि ये मिलिट्री कोर्ट्स में इनका ट्रायल ना किया जाए। ताहम काजी फाइज ईसा जो कल निकल गए बेंच से, तो लोगों ने ये भी कहा कि उन्होंने अकलमंदी का सबूत दिया कि वो आने वाले दौर में चीफ जस्टिस होंगे तो वो मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ सभी से बोल देते तो अपने आने वाले दौर के लिए अपने लिए मुश्किलात खड़ी करते, तो वो बच के निकल गए और शायद उनको ट्रैप किया जा रहा था। मेरा नहीं ख्याल ट्रैप किया जा रहा था। अदालत शायद ये चाहती थी कि कंसेंसस वाला डिसीजन आया, और जो गवर्नमेंट पहले बार बार डिमांड करती रहती है कि सीनियर जजेस को नहीं शामिल किया गया, और आप जो है रिव्यू में भी जो सो मोटर भी लेना होता है उसमें भी सीनियर जजेस हों, तो 3 सीनियर मोस्ट जजेस को इसलिए शामिल किया, काजी फाइज ईसा को भी इसलिए रखा गया था ताकि ये गिला दूर हो जाए। तो बहरहाल आज प्रोसीडिंग रही, अब देखते हैं कि आगे कैसे प्रोसीडिंग चलती है और क्या फिर इसका नतीजा निकलता है। जी राना साहब। अहमद, मैं माजरत के साथ डिसएग्री करूंगा। मेरा नहीं ख्याल उन्होंने कोई इतने इंटेलिजेंट कोई बातचीत की वकला ने। वकला का नॉलेज मेरा ख्याल है कि बिल्कुल ग्राउंड ज़ीरो पर था और है।
انہوں نے کہا جناب ہم مختلف چیزیں پرووائڈ کریں گے آپ کو آنے والے وقت کے ساتھ، اور وہ سیاسی بات چیت کرتے رہے، نہ کہ قانونی بات چیت کی انہوں نے۔ بیسک رائٹس ہر شخص کے ہوتے ہیں، ہر پاکستانی کے ہوتے ہیں۔ بیسک رائٹس وہاں ختم ہو جاتے ہیں جہاں میری نوز شروع ہوتی ہے، وہاں سے پھر میرے رائٹس سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ بہرحال اس پر میں بعد میں بات کروں گا مزید، لیکن پہلے نریندرا مودی صاحب نے بائیڈن صاحب کے ساتھ مل کر آج ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ ایشو کی۔ کافی لمبی چوڑی سٹیٹمنٹ ہے، اس کے پیرا 32 کے اوپر انہوں نے پاکستان کو بھی ٹارگٹ کیا۔ چلتے ہیں احمد کے پاس اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ جی احمد۔ رانا صاحب، بائیڈن اور مودی کی ملاقات کی جو سٹیٹمنٹ آئی اور اس میں یہ کہا گیا کہ پاکستان کی طرف سے کوئی بھی ایسا پاکستان کی اندرونی لوگوں کی طرف سے، پاکستان کی عوام کی طرف سے، جو کوئی بھی پاکستان میں لوگ ہیں ان کی طرف سے کوئی ایسا اقدام کروانے یا کرنے سے پاکستانی حکومت روکے کہ جس میں بھارت کے اندر دہشت گردی ہو۔ یہ سٹیٹمنٹ جو تھی پاکستان کو بڑی ناگوار گزری اور پاکستان نے بڑا سخت اس پہ ریئیکشن دیا۔ خواجہ آصف بھی بولے اور بلاول بھٹو زرداری جو ہمارے وزیر خارجہ ہیں انہوں نے بھی کافی سختی سے اس کی تردید بھی کی اور یہ بات بتانے کی بھی کوشش کی کہ آپ جیو پولیٹکس میں دہشت گردی کا جو ایلیمنٹ ہے اس کو مکس نہ کریں۔ اب سچویشن یہ ہے کہ بھارت، اسرائیل دنیا کے دو ایسے ممالک ہیں جنہوں نے مسلمانوں کے گرد گھیرا نہ صرف تنگ کیا ہے بلکہ پھندا ڈالا ہوا ہے مسلمانوں کے گلے میں۔ اسرائیل نے اپنی ادھر اور بھارت نے ادھر۔ اب ہم بہت زیادہ اس پہ بات تو نہیں کرتے، لیکن دیکھیں بھارت جو ہے اس نے مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ کر دیا ہوا ہے اس پہ امریکہ کے ہی پرانے صدر اوباما نے کل ایک انٹرویو میں یہ کہا کہ جو بائیڈن جب ملیں گے مودی سے تو مسلمانوں کے اوپر ہونے والے مظالم کے اوپر ضرور بات ہوگی۔ تو وہ تو بات کیا ہونا تھی، وہ الٹا پاکستان پہ بھی مدعا ڈال دیا۔ انڈیا کے دماغ سے پاکستان جو ہے وہ نہیں نکالا جا سکتا، جو مرضی کر لیں، انڈیا کی سیاست، انڈیا کی تکلیف، وہاں جو بھی مرضی ہو وہ الزام پاکستان پہ لگاتے ہیں۔ تو یہ ان کا ایک دماغی خلا بھی ہے، دماغی خرابی بھی ہے، اور اس کی درستگی جو ہے وہ جب پاکستان سختی کرتا ہے تو پھر ہی ٹھیک ہوتی ہے۔ جب تک پاکستان نرمی کرتا ہے تو بھارت جو ہے وہ کبھی بھی چین سے نہیں بیٹھتا، ہندو جو ہے چین سے نہیں بیٹھتا جب تک اس کی چترال نہ کی جائے۔ جب چترال ہوتی ہے تو پھر وہ جتنا بھی ہندو ایلیمنٹ ہے وہ پھر انسان کا بچہ بن جاتا ہے، اور خاص طور پہ وہ والے جو ناردرن سائڈ کے انڈین ہندو ہیں جو مسلمانوں کے خلاف بہت بڑھ چڑھ کر حرکتیں کرتے رہتے۔ معذرت کے ساتھ ہم نے کبھی ایسی سخت زبان استعمال نہیں کی، لیکن یہ جو سٹیٹمنٹ آئی ہے مودی اور بائیڈن کی یہ بھی کوئی اس سے کم نہیں۔ احمد، یہ ڈیموکریٹس ویسے ہی پاکستان کے خلاف ہیں اور ان کی جو غلط پالیسیز ہیں وہ پاکستان کو پش کر رہی ہیں ٹورڈز رشیا اینڈ چائنا، اور میرا خیال ہے کہ ہمیں یہ پش لے لینی چاہیے۔ وہ ایک پنجابی کی کہاوت ہے نا کہ کبے نو لت ماری دا کب نکل گیا، تو بیسیکلی یہ اللہ تعالیٰ بھی یہی چاہتے ہیں۔ وہ اللہ تعالیٰ نے بھی حالات ایسے بنا دیے ہیں کہ IMF آپ کو مدد نہیں کر رہی، اور سیاسی طور پر بھی آپ کو امریکہ اپنے سے دور پش کر رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے آپ کو دور ہو جانا چاہیے ان سے، یہ ابھی وقت کی ضرورت بھی ہے، اور میرا خیال ہے کہ پاکستان کی اکانومی کو بھی اور پاکستان کے عام آدمی کے حالات کو بھی اس سے بہت فرق پڑے گا۔ احمد، یہ بتائیے گا کہ جس طرح عمران خان صاحب کی وکٹیں گرتی چلی جا رہی ہیں اور جو حالات اس وقت PTI کے لیے بنتے چلے جا رہے ہیں، اور آپ نے پیپلز پارٹی کو بھی دیکھا کہ وہ بہت ایکٹیو ہوئے ہیں آج کل، اور لوگوں کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے ان سے بات چیت جاری ہے۔ آپ کیا دیکھتے ہیں کہ PTI کا پولیٹیکل فیوچر
کیا وقتی طور پر ڈپ لے گا یا اچھا خاصا ڈپ لے گا یا اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ جیسے کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں جس کو بھی ٹکٹ دوں گا وہ جیتے گا، یعنی میں جون سا پلیئر بھی گراؤنڈ میں اتاروں گا وہ ڈیلیور کرے گا، جبکہ وہ ڈیلیور نہیں کروا سکے الیکٹیبلز کو بھی اپنے ساتھ ملا کر حکومت بنانے کے بعد بھی۔ سو آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے؟ جی احمد رانا صاحب، آج کہیں بات ہو رہی تھی کہ خان صاحب کی پاپولیرٹی سب سے زیادہ ہے اور جتنی بھی کوشش کر لی جائے ان کی پاپولیرٹی کم نہیں ہو رہی، خاص طور پہ اوورسیز پاکستانیوں میں تو بہت زیادہ ہے۔ لیکن میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ اوورسیز پاکستانی ووٹ بھی بڑا کم ڈالتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ووٹ ڈالنے کے لیے ان کو جانا پڑتا ہے ایمبیسی میں، اور ایمبیسی لازمی بات ہے شہر کسی بھی ملک کے 1-2 شہروں میں ہی ہو سکتی ہے۔ امریکہ اتنا بڑا ہے کہ امریکہ کے جتنے بھی کونسلیٹ ہیں لوگوں کے لیے مشکل ہے کہ وہاں جا کے لوگ ڈالیں۔ حمایت وہ ضرور کر دیں گے، ووٹ جو ہے ٹویٹر پہ یا فیس بک پہ تو نہیں ڈالا جا سکتا، وہ تو جا کے ڈالنا پڑتا ہے فزیکلی، اور اس میں بہت سارے لوگوں کے لیے مشکل ہو جاتا ہے جا کے ووٹ ڈالنا۔ بہرحال خان صاحب کی پاپولیرٹی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ خان صاحب کو چیزیں ٹیکل کرنا جو ہے وہ بڑی دانش مندی سے کرنا ہوگی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ ایک دانش مند اور زیرک سیاستدان ہے۔ صرف یہ ہے کہ ان کو اچھی ٹیم بھی ان کے پاس تھی، ٹیم ان کے پاس پہلے کم ہوئی ہے، جو لوگ چھوڑ کے گئے ہیں ان میں کافی منجے ہوئے لوگ بھی تھے جو کافی پارٹیوں میں بھی رہ چکے تھے، تو کافی چیزوں کو انہیں اندازہ بھی تھا۔ تو اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس ووٹ ضرور ہیں، باقی کی جو چیزیں ہیں وہ انہوں نے ابھی گیدر کرنی ہیں، اس میں شاہ محمود قریشی، اسد عمر، یہ وہ جتنے بھی ذہین لوگ ہیں ان تمام کو بہت زیادہ اپنا ایکٹیو رول پلے کرنا ہوگا۔ وہ اپنی عدالتوں میں پھنسے ہوئے تو ان کو موقع نہیں مل رہا کہ پارٹی کی تنظیم سازی کے اوپر فوکس کر کے جلسے کریں، باقی چیزیں کریں۔ جلسے تو دور کی بات ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں کر پا رہے اپنی جان بچانے کے چکروں میں۔ تو ایسی سچویشن میں حالات ان کے حق میں نہیں ہیں۔ 9 مئی کی واقعات نے بہت زیادہ ڈیمیج کر دیا ہے۔ اب جیسے جیسے سچویشن واپس آ رہی ہے، لوگ تو ابھی بھی ہر پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں، لیکن جیسے جیسے سچویشن ریکور کرتی ہے اور پی ٹی آئی کے پاس ووٹ جو ہے وہ کہہ لیں کہ امپروو کرنا شروع کرتے ہیں، یا ووٹ تو ہیں لیکن جیسے جیسے سچویشن اگر وہ امپروو کر لیتے ہیں، چیزیں سنبھال لیتے ہیں، تو جتنی چیزیں اب وہ سنبھال لیں گے اس ڈیمیج سے اتنی ہی زیادہ کامیابی ان کے پاس آئے گی۔ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ نون لیگ کے پاس اتنے ووٹ نہیں ہوں گے، اس دفعہ بڑا سخت مقابلہ ہوگا ان کے لیے۔ پیپلز پارٹی، آج زرداری صاحب نے بڑا جاندار خطاب کیا اور انہوں نے کہا کہ وہ $100 ارب کے ریزرو کر کے دکھائیں گے، تو پیپلز پارٹی جو ہے اس کی ایکٹیویٹی میں ایک دم تیزی سے اضافہ ہوا ہے، اور اگر وہ ایکٹیویٹی اپنی زیادہ بڑھا لیتے ہیں تو وہ بھی چونکہ سیٹیں تو ان کے پاس ہوتی ہیں اگلی گورنمنٹ میں کروشل رول پلے کر سکتے ہیں۔ اگر خان صاحب کے پاس سیٹیں کم پڑ جاتی ہیں تو پیپلز پارٹی سے الائنس کو برا نہیں ہوگا ان کے لیے۔ تو دیکھتے ہیں سچویشن کیا ڈیولپ ہوتی ہے، خان صاحب کے ووٹ اور خان صاحب کی دانش مندی کس حد تک اگلے الیکشن کے لیے رول پلے کرتی ہے۔ جی رانا صاحب۔ خواتین و حضرات، اگر ہم اصول کی بات کریں تو جو لوگ پٹیشن فائل کرتے ہیں وہ اپنی مرضی کا بینچ نہیں بنواتے۔ جو لوگ پٹیشن فائل کرتے ہیں وہ ان ججز سے جا کر نہیں ملتے جنہوں نے ان کا کیس سننا ہوتا ہے، اور نارملی ججز بھی ان لوگوں سے نہیں ملتے جن کی پٹیشن ان کی عدالت میں لگی ہوئی ہوتی ہے۔ لیکن پاکستان میں کیا قانون ہے، کیا آئین ہے اور اس کی کتنی کون پاسداری کرتا ہے، یہ ابھی آپ سب ہی جانتے ہیں۔ اگر آپ کھوسا صاحب اور اعتزاز احسن صاحب کی پریس کانفرنس کو غور سے سنیں تو وہ دنیا کو ایک میسج دے رہے ہیں، وہ عوام کو ایک میسج دے رہے ہیں، وہ جوڈیشری کو ایک میسج دے رہے ہیں جو کہ بہت غلط ہے۔ وہ پہلا میسج یہ دے رہے ہیں کہ کیونکہ فارمیشن کمانڈرز اور چیف آف آرمی سٹاف نے ایک فیصلہ دے دیا کہ جناب ناقابل تردید شواہد موجود ہیں تو اس لیے یہ لوگ مجرم ہیں، تو اس کرنل میں یا وہ جو بھی پریزیڈنٹ آف دی کورٹ ہوگا، ملٹری کورٹ ہوگا، اس کی کیا مجال کہ وہ اس کے خلاف جائے اور وہ اپنے فیصلے میں صرف گلٹی اور ناٹ گلٹی لکھ دے گا اور ان کو سزا ہو جائے گی یا ان کو معاف کر دیا جائے گا۔ یہ ایک بہت غلط میسج ہے اور ایک بہت کانسیپٹ ہے ان لوگوں کے ذہن میں۔ وہ یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ کوئی بھی ملٹری کورٹ
फैक्ट फाइंडिंग नहीं करता, इन्वेस्टिगेशन नहीं करता, मुल्जिम को अपने आप को डिफेंड करने का मौका फराहम नहीं करता, एविडेंस गैदरिंग नहीं करता, और जब कोर्ट अपना फैसला लिखता है तो उसमें अपनी फाइंडिंग्स नहीं लिखता कि ये एविडेंस और ये वजूहात हैं जिसकी वजह से हम इसको ये सजा दे रहे हैं मिलिट्री कोर्ट के फलाने कानून के मुताबिक। हजरत, ये बातें आपको पता होनी चाहिए और आपको पता है, लेकिन आप एक गलत इन्वायरमेंट क्रिएट कर रहे हैं क्योंकि आपने कुछ लोगों को बचाना है। आपको इस चीज़ की टेंशन नहीं है कि इस मुल्क के आइन या कानून की आपको टेंशन हो, आपको सिर्फ खान साहब की टेंशन है। आप किसी तरीके से चाहते हैं कि खान साहब का केस वो सिविल अदालत में आ जाए और फिर उसके बाद आप उसको 20-30 साल आराम से लटका लेंगे, और इस जैसी कई मिसालें पाकिस्तान में मौजूद हैं। बहरहाल एक और चीज़ मैं जो आपके गोश गुजार कर दूं एतजाज़ अहसन साहब और खोसा साहब और चीफ जस्टिस साहब, गुड टू सी यू सर, वो ये कि मिलिट्री कोर्ट में आप किसी को रिश्वत नहीं दे सकते। मिलिट्री कोर्ट में गुडविल का आंसर नहीं होता, जिस गुडविल की वजह से आपने ये पिटीशन, ये बेंच बनाया और ये पिटीशन की स्पीडी हेयरिंग शुरू की। ठीक है सर। तीसरी चीज, स्पीडी ट्रायल होता है, यानी कि जल्द अज जल्द इंसाफ। आप जरा अपने जस्टिस सिस्टम में चेक कर लीजिए कि कितने सालों पुरानी पिटीशंस, कितने सालों पुराने केसेस आपने दाखिल दफ्तर किए हुए हैं। और ये भी जरा सोचिएगा कि आपने अपने दौर में इसको स्पीड अप करने के लिए क्या किया है, कुछ भी नहीं किया है। बहरहाल जब ये तीन चीजें, स्पीडी ट्रायल, कोई रिश्वत नहीं देनी पड़ेगी, कोई गुडविल नहीं होगी, तो इंसाफ के सारे तकाजे पूरे होंगे। फैक्ट फाइंडिंग भी होगी, मुल्जिम को डिफेंड करने का भी मौका दिया जाएगा, एविडेंस गैदरिंग भी होगी और कोर्ट फाइंडिंग्स भी लिखेगा, उसके बाद लिखेगा गिल्टी और नॉट गिल्टी। एक चीज और बता दूं आपको, आपसे रिक्वेस्ट है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से बात कीजिए और वो आपको कोई समरी कोर्ट मार्शल का एक स्पेसिमन आपको भेजें, ताकि आप जो एक गलत इंफॉर्मेशन अवाम में फैला रहे हैं वो आपकी दूर हो जाए। बहरहाल मुश्किल है ये सब कुछ होना, लेकिन मेरा काम था आपको बता देना, मैं इसको अपनी ड्यूटी समझकर ये बात कर रहा हूँ। अल्लाह करे कि हमारे चीफ जस्टिस साहब, एतजाज़ अहसन साहब और खोसा साहब वो वाकई इस अवाम का दर्द, अवाम के हकूक का दर्द अपने दिल में रखते हों, ना कि उनके वेस्टेड इंटरेस्ट हों। आप इस पर सोचिएगा और कमेंट्स में अपने ख्यालात का इजहार कीजिएगा, मैं इंतज़ार करूँगा। अल्लाह आप सबको आसानियाँ नसीब फरमाए और आसानियाँ तकसीम करना नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।